अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। ये हफ़्ता 17 फरवरी से शुरू होकर 23 फरवरी तक जाएगा। कोई पुरानी बात सैटर्न से रिलेटेड, जुपिटर से रिलेटेड, मार्स से रिलेटेड एंड यूरेनस से रिलेटेड इस वीडियो में नहीं कहूँगा। उनकी रूटीन पिछले हफ्तों वाली ही चल रही है। अगर उससे रिलेटेड किसी तरह का कोई सवाल है तो पिछले हफ्ते की वीडियोस देख सकते हैं। लेकिन इस हफ्ते 3 बड़ी चेंजेस, टोटल 7 दिनों में 3 बड़ी चेंजेस आएंगी। पहली चेंज मरकरी से रिलेटेड है, जिसका क्लू मैंने पिछले हफ्ते जाते जाते आपको दिया था। मरकरी आपके छठे घर में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा था। इस परफॉर्मेंस के इवज़ कानूनी मामलात हल हो रहे थे। मरकरी की सपोर्ट की वजह से आपका तर्ज़ गुफ्तगू काफ़ी काउंट हो रहा था। मरकरी की सपोर्ट की वजह से गवर्नमेंट से रिलेटेड मामलात हल हो रहे थे। मरकरी की ही सपोर्ट की वजह से नेगेटिव शोहरत पॉजिटिव शोहरत में बदल रही थी। तालीमी सरगर्मियों में भी ग्रोथ आ रही थी। ज़हनी काबिलियत भी मैच्योर एंड अफेक्टिव हो रही थी। बट इस हफ्ते के आगाज़ पर ही मरकरी इस साल की पहली रेट्रोग्रेशन में चला जाएगा। एंड यू नो, मरकरी अगर रेट्रोग्रेड हो या कोई भी प्लैनेट अगर रेट्रोग्रेड हो तो वो उसकी कमज़ोर हालत होती है। इस मरकरी की कमज़ोर सिचुएशन, रेट्रोग्रेशन सिचुएशन को अब आपको अगले कुछ हफ्तों के लिए भुगतना होगा लिब्रास। इसका ज़्यादातर असर तो गवर्नमेंट सेक्टर के लोगों पर, सरकारी लोगों पर होगा। कुछ असर इसका स्टूडेंट्स पर होगा जिनकी तालीमी कारकर्दगी में कुछ कमी महसूस होगी। कुछ असर इनका टीचर्स, राइटर्स या ज़हनी कारकर्दगी करने वाले लोगों पर, फैशन डिज़ाइनर्स, इन लोगों पर होगी। और कुछ असर ऐसे लिब्रा को भी होगा जो ज़हनी तौर पर सेंसिटिव हैं, डिप्रेस हैं, ग्लूमी हैं, आइसोलेटेड हैं, ज़्यादा सोचते हैं, फ़िक्र बहुत करते हैं। उन लोगों को भी इस मरकरी का इम्पैक्ट तंग करेगा। एज़ यू नो, मरकरी शॉर्ट टर्म प्लैनेट है और इसका रेट्रोग्रेशन 20-21 दिन चलेगा। लेकिन 20-21 दिन का आगाज़ 17 फरवरी से होगा। अगर आगे भी चला तो मार्च के मिड तक तो चलेगा। सो यू हैव टू केयरफुल इन दिस सीज़न। डॉक्यूमेंटेशन साइन करते हुए, पब्लिक या कम्युनिटी को एड्रेस करते हुए, अपने रिश्तेदारी को निभाते हुए अब आपको ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन परेशान होने की ज़रूरत बहुत शिद्दत से नहीं है। उसकी वजह यह है कि जिस दिन ये रेट्रोग्रेड होगा 17 फरवरी को, उसके ठीक 2 दिन के बाद 19 फरवरी को सूरज भी उसी 6th हाउस में आ जाएगा। 6th हाउस में अगर अकेला मरकरी रेट्रोग्रेड हो रहा होता तो वो आपके लिए ट्रबल्स की वजह ज़्यादा बनता। वो आपके लिए उदासी, ख़राबी, मूड स्विंग, टॉलरेंस लेवल की कमी, एजुकेशनल फैक्टर का डाउन में होना, आइडियाज़ फ्लॉप होना, कम्युनिकेशन कमज़ोर पड़ना, इन सब की वजह बनता। बट वहाँ पर सन मौजूद है एंड सूरज की जो अफेक्टिविटी है, सूरज का 6th हाउस में 19 तारीख को अपीयर होना इस मरकरी की नेगेटिविटी को बहुत हद तक बैलेंस करेगा। इस बैलेंसिंग स्किल्स की वजह से हॉरोस्कोप नेगेटिविटी, रेट्रोग्रेशन की नेगेटिविटी बहुत हद तक कम पड़ जाएगी। लेकिन बहरहाल ज़ीरो नहीं होगी, इसलिए उसका कुछ थ्रेट तो आपको फेस करना पड़ेगा। अगर आप अपनी विल, अपनी स्किल्स, अपनी प्लानिंग, अपनी सलाहियतों के वजह से ही उसे फेस कर जाएं तो बहुत अच्छी बात है। देयर इज़ नो नीड ऑफ एनी रेमेडी, कोई ज़रूरत नहीं किसी तरह की परेशानी की। बट अगर कोई लिब्रा ऐसा है जो ज़रा सेंसिटिव है, कंप्लेनिंग है, बीमार है, मर्ज़ में मुब्तला है, रिलेशनशिप नेगेटिविटी या नाराज़गियों में मुब्तला है, कारोबारी सिकनेस में मुब्तला है, मुकद्दमों में फंसा हुआ है, कर्ज़ा नहीं उतर रहा या नई जॉब नहीं मिल रही, तो फिर उसको ये वाली मरकरी की रेट्रोग्रेशन ज़्यादा तंग करेगी। उस सिचुएशन को ओवरकम करने के लिए जहाँ पर आप ग्राउंड एफर्ट्स करें, वहाँ पर सूरज शम्स भी ज़रूर पड़े। सूरज शम्स बहुत उम्दा रेमेडी है, स्पेशली इस तरह की सिचुएशंस के लिए जो अचानक हमारे
معاملات میں جو نیگیٹیوٹیز آتی ہیں ان کو ریپیئر کرنے میں سورہ شمس کا رول بہت اہم ہے، بہت بابرکت۔ اینڈ ساتھ میں سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت بھی ضرور پڑھیں۔ یہ مذہبی ریمیڈیز کی 2 اعلیٰ ترین ریمیڈیز ہیں جس کو میں پچھلے 17 سال سے آزماتا ہوا آ رہا ہوں، اپنے کلائنٹس پر بھی، اپنی ذات پر بھی۔ ایز اے لبرا آپ کو یاقوت پہننا، یلو سفائر پہننا، گولڈن ٹوپاز پہننا، اوپل پہننا یا پھر پرلز، موتی جسے کہتے ہیں، وہ پہننا، یہ بہت راس آئے گا۔ ان کی کیمسٹری آپ کی نیچر پر بہت اچھا اثر ڈالتی ہے۔ ادھر سے مذہبی نوعیت کی ریمیڈیز، ادھر سے سائنٹیفک نوعیت کی ریمیڈیز مل کر آپ کو اندرونی اور بیرونی سٹیبلٹی کی وجہ بنیں گی۔ نہ آپ کے جذبات میں خرابی آئے گی، نہ آپ کے معاملات میں خرابی آئے گی انشاءاللہ۔ اینڈ لاسٹ ایونٹ لبرا، پھر اس ہفتے کے آخری دن 23 فروری کو ہوگا نیا چاند۔ اور مزے کی بات دیکھیں، یہ نیا چاند جو اپیئر ہوگا یہ 6th ہاؤس میں ہی، جہاں مرکری ریٹروگریڈ ہو رہا ہے، جہاں سن 19 تاریخ کو اپیئر ہو رہا ہے، وہیں پر نیا چاند بھی ہوگا۔ سو نیو مون از اے ایونٹ ٹورڈ یور اسپرچویلٹی، روحانی قسم کے جذبات، سکنس، روٹین سکنس کو ختم کر دے گا۔ نئے جذبے، نئے جذباتی کیفیات کی وجہ سے ریلیشن شپ ڈیولپمنٹس، موسموں کا اچھا لگنا، روحانی طرز کا جوش اور خروش محسوس ہونا، اچھے اور برے کو تمیز کر کے اپنانا، یہ سب پاسبل ہو سکے گا۔ نیا چاند ہمیشہ آپ کے لیے مفید ہوتا ہے، اور 6th ہاؤس میں وہ ریٹروگریشن آف مرکری پر بہت حد تک مرہم رکھے گا۔ یہ انفارمیشن تھی اس ہفتے کی لبراز۔ امید ہے اس سے آپ کو اپنی زندگی کے فیصلے کرنے میں، اپنے معاملات کے فیصلے کرنے میں، رشتہ داری کے، تعلیمی سرگرمیوں کے، کاروباری نوعیت کے، اینڈ ٹائپ آف جو گورنمنٹ ریلیٹڈ ایشوز ہیں اس کو ریزالو کرنے میں کچھ مدد ملے گی۔ بٹ یہ سب اوور ویو ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھا، کیلنڈر کے اعتبار سے کون سا پلانٹ اچھا جا رہا ہے، کون سا کمزور جا رہا ہے، کون سا نیا آنے والا ہے۔ اوور ویو سے آپ کو کافی حد تک وقت کو سمجھنے میں مدد مل جاتی ہے، بٹ انفرادی طور پر اگر آپ اپنا چارٹ بنائیں تو اس چارٹ میں آپ اپنے ذاتی سوالات کے جواب حاصل کر پائیں گے۔ اس کے لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں، نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کریں گے تو اپنے پرسنل چارٹ کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ یہ اس ہفتے کی انفارمیشن تھیں، امپورٹنٹ تھیں۔ سورج کی چینج ہمیشہ بڑا امپیکٹ ڈالتی ہے۔ سورج آپ کے 6th ہاؤس میں آپ کی ہیلتھ کے لیے بہت اچھا ہے۔ سورج 6th ہاؤس میں آپ کی لیڈرشپ کوالٹیز کے لیے، آپ کی فیس ویلیو کے لیے اور ادروائز آپ کے اختیارات کے لیے بہت اچھا ہے۔ کوئی اگر سیاستدان ہے اور وہ لبرا ہے تو سورج کی یہ اپیرنس اس کی رسپیکٹ کو، اس کی اختیارات کو، اس کے دائرۂ اختیار کو بڑھائے گی اور وہ اسے انجوائے کرے۔ سال کا سب سے اچھا دور ہوگا اس کے لیے۔ پھر سورج اس سال دوبارہ چھٹے گھر میں نہیں آئے گا۔ اس سال چھٹے گھر کا فیول اگلے 30 دنوں میں 19 فروری سے 19 مارچ تک مل جائے گا۔ پھر اسی فیول سے پورا سال آپ کو گزارنا ہوگا۔ اگلے سال پھر آئے گا سورج اس ہاؤس میں۔ سو ہر مہینے سورج جس ہاؤس سے گزرتا ہے اس ہاؤس کو فیول اپ کر جاتا ہے، دوبارہ پھر سال بھر نہیں ملے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ میری معلومات پسند آئی ہوگی، اور میری درخواست ہمیشہ کی طرح لبرا آپ سے یہی رہے گی کہ اگر میری یہ کوششیں آپ کے کہیں بھی کام آئیں، زندگی میں چھوٹی سی بھی کوئی آپ کے لیے سہولت کی وجہ بنے، تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ آپ کی دعائیں لبراز نہ صرف میری اس دنیا کے لیے بلکہ آخرت کے لیے بھی سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ میں یہ پیسوں سے نہیں خرید سکتا تھا، صرف مجھے آپ کی محبت اور میرے لیے یہ بلیسنگ ہے لبراز۔ ہر ایک کوئی اپنی ڈیوٹی کرتا ہے، میں بھی بینگ اسٹرالوجر اپنی ڈیوٹی ہی کر رہا ہوں، لیکن یہ میرے لیے اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص رحمت ہے کہ ڈیورنگ دا ڈیوٹی مجھے دعائیں بھی مل جاتی۔ دعا ضرور کریے گا۔ میں آپ سے
اب اجازت چاہوں گا، اگلے ہفتے پھر نئی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ جاتے جاتے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ آپ کی سبسکرپشن میرے لیے بھی بہت حوصلہ مندی، ہمت افزائی کی وجہ بنتی ہے، میری ٹیم کے بھی جوش و جذبے میں اضافہ ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے پاکستان میں بھی آسٹرولوجیکل کنٹینٹ پر یہ بہت بڑا ایک فورم بن چکا ہے جہاں پر پروفیشنل انداز کی معلومات آپ کو مل جاتی ہیں۔ سو سبسکرپشن سے ہماری جو گروتھ ہو رہی ہے، یہ آپ کی محبت کا تسلسل اگر اسی طرح چلتا رہا تو جلد ہم اگلی سوشل میڈیا کی منزلیں بھی طے کریں گے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت، اللہ نے کے بعد۔